بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے. آمین سم آمین. ہم بھی ٹھیک ہیں الحمدللہ. اللہ کا کرم ہے, اللہ کی رحمت ہو سب پر. ہم جا رہے ہیں آج گھنٹہ گھر. گھنٹہ گھر سے لینی ہے امی کی دوائی. امی کی تھوڑی طبیعت خراب ہے, گرمی بہت زیادہ ہے, حد سے زیادہ. اس لیے آج کل امی کی طبیعت خراب رہتی ہے. آج کل جوانوں کا بھی کوئی حال نہیں ہے, پھر اس کی عمر کا تقاضا ہے. بوڑھی ہو گئی ہے امی, 70-75 سال کی ایج ہوگی اس کی عمر میری امی کی. تو یہ ہم پہنچ گئے ہیں پل پر, اب ویٹ کر رہے ہیں میٹرو بس کا ویٹ کر رہے ہیں. تو یہ لگے ہوئے ہیں نان, نان والی دکان ہے. تو وہاں پر نان والوں کے سامان پڑے تھے. یہ اب میٹرو بس آنے والی ہے, اس کا ٹائم ہو گیا ہے. یہ لگ رہے ہیں تندور پر نان. ماشاءاللہ سے بہت زیادہ سیل ہو رہی ہے یہاں پر. اب بیٹھ گئے ہیں میٹرو بس پر, تو پہنچنے والے ہیں گھنٹہ گھر. گھنٹہ گھر سے دو قسم کی دوائیاں لینی ہیں, ایک انگریزی بھی اور ایک دیسی بھی. تو اب ہم پہنچنے, یہ رانشتر جہاں ہم پہنچ گئے ہیں, تو ویٹ کر رہے ہیں دوسری بس کا. گرمی بہت زیادہ ہے, حد سے زیادہ گرمی ہے کہ انتہائی نہیں ہے گرمی کی. سر میں درد ہونے لگ جاتا ہے اکثر جب بھی باہر نکلے دھوپ میں. یہ ہے مانو بلی, بلی کا بچہ ہے. دکان میں بیٹھا ہوا تھا نیچے, چیئر کے نیچے چھپا ہوا ہے. یہ ہم پہنچ گئے ہیں دکان پر, یہاں سے دوائی لینی ہے. یہاں پر فل ڈبا پورا ملتا ہے, ایک پتا نہیں ملتا. یہ اندر دکانیں ہیں, یہاں سے سمجھ لیں مناسب قیمت پر تو دوائیاں مل جاتے ہیں. یہ اب ہم پہنچ گئے ہیں آئس کریم والی دکان پر. آئس کریم تو نہیں کھانی, بوتل پینی ہے. پنکھے بھی ہر طرف چل رہے ہیں, یہ پانی بھر رہے ہیں. یہ آ گئی ہے بوتل دودھ سوڈے کی. دودھ سوڈا گرمیوں میں اچھا لگتا ہے, آج کل ویسے سیل بھی بہت زیادہ ہو رہا ہے دودھ سوڈا. یہ اب ہم بوتل پی کر باہر نکل آیا. یہ گھنٹے گھر کی جگہ ہے, یہاں پر بھی ٹریفک بہت زیادہ ہوتی ہے. سامنے دیکھیں دربار ہے. یہ شربت والا ہے, لیمو کا شربت بیچ رہا ہے. یہ دیکھیں دربار ہے, گھنٹے گھر کی قلعے والی. تھوڑا سا آگے بھی جانا ہے. یہ راستے میں سامان لگے ہوئے ہیں, پنکھے ٹھنڈے کولر والے بھی ہیں اور عام پنکھے بھی ہیں جو رات کو باہر چلاتے ہیں. یہ آئس کریم والی دکان ہے. ویسے ابھی یہاں پر رش کم ہے, ویسے ابھی صبح صبح کا ٹائم ہے نا, 10-11 بجے ہیں. یہ بھی کولر والے پنکھے ہیں. یہ دکانیں ہیں ساری. اب ہم پہنچے آئے ہیں حسینہ گائی. گھنٹہ گھر سے پیدل چلے ہیں تو حسینہ گائی پہنچ گئے ہیں. یہ حسینہ گائی میں جموں لگے ہوئے ہیں. یہ کولر پانی کا رکھا ہوا ہے, آتے جاتے جس کو بھی پیاس لگے تو پی لیتے ہیں. یہ رہا اچار. باہر کا اچار تو اتنی چسکا نہیں ہوتا جو گھر والا اچار ہوتا ہے, بہت کھٹا, اور 500 روپے کلو مل رہا ہے. یہ دیکھیں یہ سندھی کڑھائی کے سامان بک رہے ہیں یہاں پر. یہ ہم اس دکان پہ پہنچے ہیں, یہاں پر ہیں تسبیحوں والے دانے, سوٹ پہ بھی لگتے ہیں اور تسبیح بھی بنا سکتے ہیں. یہ لیسے بھی ہیں اور یہاں پر دھاگے بھی مل رہے ہیں, ہر طرح کی ضرورت کی اشیاء تمام مل جاتی ہیں. یہ دیکھیں بہت پیارے ہیں, رنگ برنگے, بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں ماشاءاللہ. سوٹوں پر لگائے جاتے ہیں. یہ دیکھیں جو بھی کلر لیں لے سکتے ہیں, بہت ہی پیارے ہیں ماشاءاللہ سے. تو اس شاپ سے ہمیں وہ نہیں ملے جو ہمیں چاہیے تھے, تو ہم دوسری شاپ پر جا رہے ہیں. یہاں سے یہ دیکھیں پرس مل رہا ہے 1000-1500 روپے کا. یہ بھی اچھی کڑھائی والا ہے, بہترین ہے. یہ دیکھیں فینسی اور خوبصورت ہے ماشاءاللہ, کڑھائی کی ہوئی ہے اس پر. یہ دیکھیں یہ اور دکان ہے رنگین, یہاں پر بھی سارے موتیوں کی لڑیاں لگی ہوئی ہیں. یہ بھی 120 روپے کی ایک دے رہے ہیں.
موٹی 120 کی ہے، چھوٹی جو ہے وہ 70-80 کی دیتے ہیں۔ یہ بھی موتیوں والی دکان ہے، یہاں پر بھی سارے کپڑوں پر لگانے والے سامان پڑے ہیں، سارے موتیوں کی لڑیے ہیں۔ یہ رہی حکیم کی دکان، اب ہم آخر میں ہیں، آخر پر حکیم کی دکان پر آئے تھے، تو یہاں سے بھی دوائی لینی ہے۔ ایک ٹیکا وغیرہ بھی لے لیا ہے، انسولین جو شوگر والوں کو لگتا ہے وہ امی کا لیا ہے، تو اب یہاں سے حکیمی دوائی لینی ہے، پساری کی، پنساری جس کو کہتے ہیں۔ یہ گھنٹے گھر کی باہر کی جگہ ہے، دوائی لے کر اب ہم باہر نکل آئے ہیں، روڈ پر انتظار کر رہے ہیں کہ میٹرو آتی ہے یا رکشے پر بیٹھے ہیں۔ انتظار کبھی تو ہوتا ہے، کبھی روڈ پر رکنا اچھا نہیں لگتا۔ یہ رہا نشتر ہاسپٹل، یہ دیکھیں کافی بڑا ہاسپٹل بنا ہوا ہے نشتر کا، جس کو بھی دیکھیں یہاں پر رش ہی رش ہوتا ہے۔ یہ ہمارے باجی کے پھول ہیں ماشاء اللہ سے، بہت ہی پیارے، بہت ہی خوبصورت، دیکھتے ہیں تو دل خوش ہو جاتا ہے، دلچسپ۔ تو ویڈیو بھی ہماری اب آخر ہونے والا ہے، اینڈ ہونے والا ہے، تو دعاؤں میں آپ سب نے ہمیں یاد رکھنا ہے۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، زندگی رہی تو پھر ملیں گے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔